السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. قربانی کا مسنون طریقہ. نمبر ایک، افضل یہ ہے کہ اپنی قربانی خود اپنے ہاتھ سے کرے. نمبر دو، اگر خود نہ کر سکے تو کم سے کم قربانی کے وقت سامنے موجود رہیں. نمبر تین، جانور کو لٹانے سے پہلے چھری کو تیز کر لینا مستحب ہے تاکہ ذبح کے وقت جانور کو زیادہ تکلیف نہ ہو. نمبر چار، جانور کو بائیں پہلو پر قبلہ رخ لٹا دیں، یعنی اس کے پیر قبلے کی طرف کر دیں، اور اپنا دایاں پاؤں اس کے شانے پر رکھ کر تیز چھری سے جلدی ذبح کریں. نمبر پانچ، ذبح کرتے وقت قربانی کی نیت کریں، یعنی دل سے نیت کافی ہے، زبان سے الفاظ ادا کرنا ضروری نہیں ہے. نمبر چھ، ذبح سے پہلے بسم اللہ ہی اللہ اکبر پڑھیں. نمبر سات، ذبح کرتے ہوئے یہ آیتیں پڑھنا بھی ثابت ہیں. انی وجہت وجہی للذی فطر السماوات والارض حنیفا وما انا من المشرکین قل ان صلاتی ونسکی ومحیای ومماتی للہ رب العالمین لا شریک له وبذالک امرت وانا اول المسلمین. نمبر آٹھ، ذبح کے بعد یہ دعا پڑھیں. اللہم تقبل منی کما تقبلت من حبیبک محمد صلی اللہ علیہ وسلم وخلیلک ابراہیم علیہ الصلاۃ والسلام.